جب معروضہ پیش کیا جائے اے مولا حسین یہ تو بتائیے یہ سجدہ آپ نے سیکھا کہاں سے یہ سجدہ آپ کو ملا کہاں سے اللہ اللہ حسین آدم جواب دیں گے بچپن کا زمانہ تھا میرے نانا سجدے میں تھے میں نانا کی پشت پہ بیٹھ گیا تھا ادھر میرے نانا سجدے کو لمبا کر رہے تھے سجدے کی تسبیح کو بڑھا رہے تھے میں پشت پہ بیٹھا ہوا تھا نانا گویا مجھے اپنی پشت پہ بٹھا کر سب کچھ سمجھا رہے تھے سب کچھ بتا رہے تھے کربلا کی وادیاں دکھا رہے تھے کربلا کے بارے میں سمجھا رہے تھے میں نانا کی پشت پہ بیٹھا نانا مجھے سجدے کی اعلی سجدے کو لمبا کر کے سجدے کی اہمیت سمجھا رہے تھے اور گویا مجھ سے مجھے یہ بتا رہے تھے حسین آج میں تیری وجہ سے اپنا سجدہ لمبا کر رہا ہوں کل میدان کربلا میں تجھے اسلام کی وفا کے لیے سجدہ کرنا ہے اسلام کی خاطر تجھے سجدے میں اپنی قربانی پیش کرنی ہے حسین وہ ہے جو صبر کا پیکر ہے حسین جیسا کائنات میں صابر کوئی نہیں میدان کربلا میں امام حسین پہنچے حسین کے کانوں میں آواز آئی آپ میدان کا مشاہدہ کر رہے ہیں کانوں میں آواز آئی حسین بچ جاؤ میں تقدیر ہوں حسین نے فرمایا آ جاؤ میں شبیر ہوں آواز آئی حسین میرا نام قضا ہے حسین نے فرمایا میرے بابا کا نام مرتضی ہے آواز آئی حسین مجھے خدا نے بھیجا ہے حسین نے کہا مجھے نانا مصطفیٰ نے بھیجا ہے آواز آئی حسین یہ کربلا ہے یہاں پر کچھ نہیں ہونے والا حسین یہاں بچنے والے نہیں ہو حسین تمہیں معلوم نہیں ہے عابد بیمار کے پیروں میں بیڑیاں پہنائی جائیں گی حسین نے کہا انہیں سے ہماری نسل آگے بڑھائی جائے گی نعرہ تکبیر نعرہ رسالت شہید اعظم آواز آئی حسین کے کانوں میں حسین علی اصغر کے حلق میں تیر بے وست ہوگا حسین نے فرمایا تب تو میرا بیٹا نانا کی محبت میں مست ہوگا حسین صبر کا پہاڑ ہے حسین صبر کا مینار ہے حسین ایسا صابر ہے کہ باپ باپ ہے لیکن بیٹے کی لاش کو ہاتھوں میں لے کر آ رہا ہے پھر بھی صبر کر رہا ہے حسین اس کا نام ہے جس کے ہاتھ جس کے سامنے جوان بیٹے کی لاش پر گھوڑے دوڑائے جا رہے ہیں حسین پھر بھی صبر کر رہے ہیں جس کی آنکھوں کے سامنے بھائی کے بازو نہر پہ کٹ رہے ہیں حسین پھر بھی صبر کر رہے ہیں اللہ اکبر غور تو کیجئے یہ احمد مختار کا وہ نواسا یہ احمد مختار کا وہ پیارا لاڈلا جس کو آپ اپنی آغوش میں لے کر پیار کیا کرتے تھے چوما کرتے تھے آج کون سا وقت آ گیا میدان کارزار میں تین روز سے پیاسے ہیں تین روز کی پیاس دل پہ ہاتھ رکھ محسوس تو کر کے دیکھو کہنے میں بڑا آسان ہوتا ہے ایک دن اگر پانی نہ ملے گرمی کا موسم ہو شدت کی دھوپ ہو تیز دھوپ ہو ایسے عالم میں اگر دھوپ میں کسی کو کھڑا کر دیا جائے تو وہ ایک دن میں وہ چند گھنٹوں میں پانی پانی پکارنے لگے گا چیخ چیخ کے پانی مانگنے لگے گا اے لوگوں حسین کیسا صابر ہے اور حسین تو حسین حسین اعظم کے گھر کا بچہ بچہ صابر ہے کہ پیاس تو بہت ہے مگر لبوں پہ کوئی شکوا نہیں ہے پیاس تو ہے جو پست تھے وہ پست ہیں وہ پست رہیں گے جو پست تھے وہ پست ہیں وہ پست رہیں گے جو مست تھے وہ مست ہیں وہ مست رہیں گے حسین اپنے نانا کی محبت میں مست ہے حسین کا بیٹا اپنے نانا کی محبت میں مست ہے جس بچے کو دیکھو میدان کربلا میں وہ حیدر کرار معلوم ہوتا ہے چھ مہینے کے اصغر کو دیکھو وہ بھی حیدر کرار معلوم ہوتا ہے ماں نے دیکھا حضرت شہر بانو نے دیکھا تین دن کی پیاس ہے تین دن سے کچھ نہیں کھایا تین دن سے کچھ نہیں پیا بچے کے ہونٹوں کو دیکھا بچے کے لبوں کو دیکھا خشکی
بچھائی ہوئی ہے لب اتنے خشک ہو گئے ہیں بچے کے گلے میں خشکی سے کانٹے پڑ چکے ہیں علی اصغر کا چہرہ دیکھ کر ماں نے دیکھ کے کہا کہ میرا دھول سا بچہ آج کملا نے لگا ہے ماں بے قرار ہو گئی ماں تڑپ گئی غور تو کرو اپنے شوہر نامدار یعنی امام حسین کی بارگاہ میں آ کر ماریدہ پیش کر دیا اے میرے شوہر نامدار میں ہر حال میں صابر ہوں میں ہر حال میں شاکر ہوں لیکن بچے کی پیاس مجھ سے دیکھی نہیں جاتی بچے کا تڑپنا مجھے دیکھا نہیں جاتا بچے کی پیاس دیکھ کر میں بے قرار ہو جاتی ہوں اے میرے شوہر نامدار ایک کام کرو میرے بچے کو آغوش میں لے کر چلے جاؤ ان یزیدیوں سے جا کر کہہ دینا اے یزیدیوں تمہاری دشمنی میرے ساتھ ہے بچے کو تو کم از کم چند قطرے پانی کے دے دو بچوں پر تو دشمن بھی رحم کیا کرتے ہیں شاید ان ظالموں کو رحم آ جائے اللہ اکبر تاریخ دنیا میں کبھی ایسا نہیں ہوا امام حسین نے اپنی بیوی کے کہنے پر حضرت سیدہ شہر بانو کے کہنے پر اپنی آغوش میں لیا اپنے بیٹے کو اپنے شہزادے کو اپنی آغوش میں لیا چل دیے لشکر آدم پہنچے جا کر کہنے لگے اے یزیدیو اے شامیو اے کوفیو اگر تمہارا جھگڑا ہے تو مجھ سے اگر تمہاری دشمنی ہے تو مجھ سے اگر تمہارا کوئی معاملہ ہے تو میرے ساتھ میرے اس چھوٹے 6 ماہ کے بچے نے تمہارا کچھ نہیں بگاڑا اسے دشمنی کا مفہوم بھی معلوم نہیں ہے اسے تو کچھ بھی پتا نہیں ہے ایسا کرو یہ پیاس سے بلک رہا ہے لاؤ چند قطرے اس بچے کے حلق میں تو ڈال دو ہم تم سے اپنے لیے پانی نہیں مانگتے اپنے لیے تم سے مطالبہ نہیں کرتے اللہ اللہ امام حسین ادھر فرما رہے ہیں اے یزیدیو بچوں پر تو دشمن کو بھی ترس آ جاتا ہے لاؤ میرے بچے کے حلق میں چند پانی کے قطرے ڈال دو تاکہ یہ میرا بچہ جو زندگی اور موت کے درمیان ہے اس بچے کی زندگی راحت و سکون محسوس کرنے لگے اللہ اللہ ادھر میرے امام نے اتنا ارشاد فرمایا ظالموں کو رحم نہ آیا وہ کیسے سنگ دل تھے اللہ اللہ امام حسین کے بچے کو دیکھ کر حضرت علی اصغر کو دیکھ کر ذرا رحم نہیں آیا ذرا سا ترس نہیں آیا اللہ اکبر ایک ظالم جس کا نام ہرملا ہے اس نے زہر آلودہ تیر لیا اور نشانہ لگایا جناب حضرت علی اصغر کے آ کر حلق میں تیر لگا حلق میں دیوست ہوتا ہوا حلق میں اندر جاتا ہوا امام پاک کے بازو میں آ کر لگا اللہ اللہ ادھر امام پاک کے بازو میں آ کر وہ تیر حضرت علی اصغر کے حلق میں بیوست ہوا چند قطرے خون کے نیچے کو ٹپکنے لگے خون کے قطرے نیچے کو ٹپکنا چاہتے تھے زمین کی طرف جانا چاہتے تھے زمین بارگاہ رب ذوالجلال میں عرض گزار ہوئی رب کے کہنے لگی اے پروردگار آج مجھے اس مظلوم کے لہو سے بچا لے اے مولا اگر اس مظلوم کا لہو زمین پہ آ گیا تو اس زمین پہ کبھی ہریالی نہ اٹھ سکے گی اللہ اکبر ایسا ظلم کبھی نہیں ہوا تاریخ دنیا حیات میں ہے ایسا تو کبھی کسی نے نہیں دیکھا تھا ایسا تو منظر کبھی سامنے نہیں آیا تھا ایک معصوم سے بے قصور بچے کے حلق میں تیر پیوست ہوا اللہ اللہ انا للہ و انا الیہ راجعون حضرت علی اصغر آج کربلا کے میدان میں شہید ہو گئے کربلا کے رہزار میں ایک بے قصور بچہ ایک علی کا پوتا شہید ہو گیا لیکن سنو ہم کہتے ہیں پوتا علی کا کیسے بھلا ہار جائے گا پوتا علی کا کیسے بھلا ہار جائے گا ہر تیر ہرملا تیرا بیکار جائے گا آج بھی یزید کا نام لینے والا کوئی دنیا میں نہیں اور ہر گھر میں تمہیں حسین مل جائے گا کوئی زاہد حسین کوئی شاکر حسین کوئی خالد حسین کوئی عابد حسین کوئی شاکر حسین ہر گھر میں حسین ملے گا یزید کو امیر المومنین کہنے والے یزید کی حمایت کرنے والے حمایت تو کرتے ہیں امیر المومنین تو کہتے ہیں امیر المومنین تو لکھتے ہیں مگر ان کا قائد ایسا ہے کہ انہیں اس کا نام لیتے ہوئے شرم آتی ہے کبھی تم نے دیکھا کوئی بدبخت ایسا آیا ہو جس نے علی الاعلان یزید ولید کی محبت کا دعویٰ کر کے یزید کو علی الاعلان امیر المومنین کہا ہو نہیں
کہتے تو ہیں مگر نیچے کو سر جھکا کے کہتے ہیں دبے دبے لفظوں میں کہتے ہیں میں کہتا ہوں نادانو تمہارا لیڈر کیسا ہے تمہارا قائد کیسا ہے تمہیں اس کا نام لیتے ہوئے شرم آتی ہے ایک میرا امام ہے ایک میرا قائد ہے سنیوں کا وہ رہبر ہے سنی ہر مجمع میں ہر جگہ پر جہاں بھی ہوگا دبنگ توہل امام حسین کے نام کا نعرہ لگاتا ہے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت جشن شہید اعظم شہداء کربلا سبحان اللہ سبحان حسین کو مردہ کہنے والے اتنا بھی یاد رکھنا مردہ کو ہوتا ہے جس کی فکر مر جائے جس کا مشن ختم ہو جائے نہ حسین کا مشن ختم ہوا نہ حسین کی فکر مری یہ حسین کی اس قربانی کا ہی تو صدقہ ہے جو آج یہ ٹوپیاں پہنے ہوئے یہ مسلمان اس بزم رسول میں بیٹھے نظر آ رہے ہیں یہ اس چھ ماہ کے بچے کی قربانی کا تو ثمرہ ہے کہ امام علی اصغر نے چھ ماہ کی عمر میں اس امت کی خاطر اسلام کی خاطر جو اپنی قربانی دی تھی آج وہ قربانی رنگ لائی کہ ایسی مسجدوں میں یہ ننے ننے بچے بھی مجبور ہو کر نہیں بلکہ مسرور ہو کر بیٹھے نظر آ رہے ہیں تاریخ دنیا حیرت میں ہے چھ ماہ کا بچہ ظالموں کو ذرا رحم ملا ذرا ترس نہیں آیا میرے امام حسین نے بچے کو آغوش میں لیے ہوئے آگے بڑے واسطے چلے آئے لیکن جب آ رہے ہیں تو امام علی اصغر کے لبوں پہ تبسم ہے حضرت علی اصغر کی چھ ماہ کی عمر ہے اور لبوں پر تبسم بکھرا ہوا ہے گویا آخری وقت میں لب اصغر پر وہ تبسم ہرملا کے منہ پر تماچا بن کے لگ رہا ہے اور ہرملا کو کیا بلکہ سارے شامیوں کو سارے یزیدیوں کو ان پلیتوں ان یزیدیوں کو کوفیوں کو حضرت علی اصغر لہو حضرت علی اصغر کے لبوں کا تبسم یہ پیغام دے رہا ہے یہ بتا رہا ہے تماچا بن کے لگ رہا ان کے منہ پر او ظالمو تم تیر چلا سکتے ہو جبا کے لیکن میرے نام کو مٹا نہیں سکتے ہو تم تیر چلا سکتے ہو لیکن میرے نام کو کبھی نہیں مٹا سکتے قیامت جب تک رہے گی دنیا میں میرا نام لینے والے زندہ رہیں گے میری محبت میں میری محبت کا دم بھرنے والے زندہ رہیں گے جب تک دنیا رہے گی تب تک میرا نام لیا جائے گا اور تم کیا سمجھتے ہو کہ تیر چلا کے تم ہمیں ختم کر دو گے یاد رکھنا ہم مولا علی کے بیٹے ہیں ہم رسول کائنات کے نواسے ہیں ہماری رگوں میں سیدہ کائنات سیدہ فاطمہ الزہرا کا لہو ہے اللہ اکبر یہ پیغام دیا جا رہا ہے کہ ہمیں ایک تیر تمہارا مٹا نہیں سکتا ہے ختم نہیں کر سکتا ہے بلکہ ہم آپ بھی زندہ ہیں سر کٹا کے بھی زندہ ہے لہو بہا کے بھی زندہ ہے جب تک دنیا رہے گی ہماری زندگی پہ کوئی فرق نہیں پڑنے والا حسین ہاتھوں میں اٹھائے ہوئے علی اصغر کو لے کر آئے خیمے میں پہنچے شہربانوں نے دیکھا کلیجہ پھٹ گیا ارے یار گھر میں ہمارے آپ کے یہاں کسی کا بچہ جب دنیا سے رخصت ہوتا ہے انتقال ہوتا ہے اس کی ماں پاگل سی ہو جاتی ہے دیوانی سی ہو جاتی ہے بالوں کو نوچنے لگتی ہے ہوش نہیں رہتا اپنا یہ کیسی صابر ماں ہے حسین کے ہاتھوں میں اپنے شوہر کے ہاتھوں میں اپنی چھ ماہ کے بیٹے کی لاش کو تکلیف رہی ہے لیکن زبان پر کوئی شکوہ نہیں کلیجہ منہ پہ آ رہا ہے مگر زبان پر حرف شکایت نہیں ہے زبان پر یہ نہیں آ رہا حسین تم میرے بچے کو لے کر گئے تھے تو کس حالت میں لے کر آئے ہو تو کس حالت میں کیا ہو گیا سر کو نہیں پیٹ رہی ہے بالوں کو نہیں نوچ رہی ہے یہ رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے شہزادے کی بیوی ہے اے عورتوں اے میری ماں اے میری بہن تم بھی سبق حاصل کرو تمہارے گھر میں ہمارے گھر میں جب کسی کا انتقال ہوتا ہے تم گھر کو سر پہ اٹھا لیتی ہو صرف رونے کے علاوہ اور کچھ نہیں کرتی ہو ذرا سا شہربانوں سے بھی سبق حاصل کر لو کہ انہوں نے کتنا صبر کیا ہے سیدہ زینب سے بھی صبر حاصل ان سے بھی سبق لے لو کہ انہوں نے کتنا صبر کیا ہے تم بھی صبر کیا کرو یاد رکھو
دنیا سے کوئی جائے اگر اپنا تو اس کے لیے اگر تمہیں کچھ کرنا ہے تو اور کچھ نہ کرنا بلکہ اس کے لیے دعا کرنا اسال ثواب کرنا قرآن کی تلاوت کرنا تم رونے سے چیخنے سے تلکنے سے میں مانتا ہوں تکلیف ہوتی ہے میں مانتا ہوں دکھ ہوتا ہے مگر یہ نہیں ہے کہ دکھ ہے تو تم اپنا آپا کھو دو بلکہ ہوش و حواس درست رکھو دل محسوس کرتا ہے غم کو کلیجہ تو پھٹتا ہے ضرور کلیجہ تو ٹہلتا ہے ضرور لیکن صبر کیا کرے کیونکہ صبر کرنے والوں کے ساتھ اللہ ہے قرآن کہتا ہے ان اللہ مع الصابرین بے شک اللہ صابروں کے ساتھ ہے اگر تم ایسے وقت میں جو وقت مشکل کا ہوتا ہے ایسے مشکل وقت میں اگر صبر کرو گے اللہ کی قسم تمہارا صبر بارگاہ رب الجلال میں قبول ہو جائے گا پروردگار عالم تمہیں بہتر صلح عطا فرمانے والا ہے بہتر جزا عطا فرمانے والا ہے وہ پروردگار ہے خالق و مالک ہے وہ نعم البدل عطا فرمائے گا یاد رکھو اگر اپنے مرحومین کے لیے کچھ کرنا ہے تو ایصال ثواب کیا کرو یہاں محفل میں روزانہ اعلان ہوتے ہیں